السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ مبارک وسلم درود پاک کی برکت ایک بادشاہ بیمار ہوا بیماری کی حالت میں 6 مہینے گزر گئے کہیں سے آرام نہ آیا بادشاہ کو پتا چلا کہ حضرت شیخ شبلی رحمت اللہ تعالیٰ یہاں آئے ہوئے ہیں اس نے درخواست کی کہ آپ تشریف لائیں جب آپ تشریف لائے تو دیکھ کر فرمایا فکر نہ کرو اللہ تعالیٰ عز و جل کی رحمت سے آج ہی آرام ہو جائے گا آپ نے درود پاک پڑھ کر اس کے جسم پر ہاتھ پھیرا تو اسی وقت وہ تندرست ہو گیا یہ ساری برکت درود پاک کی ہے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ دن میں کم از کم ایک بار اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجا کریں